अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और आवाम और मैं हूं आपके साथ एमन चौधरी। नाज़रीन, पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है और इसमें बसने वाले तमाम लोगों पर लाजिम है कि आइन और कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाया जाए। मगर हमारे मुल्क में जो हल्का इक़्तिदार है वो इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती की पासदारी को कितना यकीनी बनाता है, इस बात का अंदाज़ा हम लगा सकते हैं मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल से। बात की जाए गुज़श्ता रात इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से, तो आप देख सकते हैं कि किस तरह की सूरत हाल रही। उसके बाद अगर शहबाज गिल के केस के हवाले से बात की जाए तो गुज़श्ता कई रोज़ से शहबाज गिल के केस की एक ऐसी नौयत है जो कि सियासी तौर पर काफ़ी गहमा गहमी मची हुई हमारे मुल्क में। हमारे मुल्क में हमेशा बात की जाती है इदारों को मजबूत करने की, इदारों के फैसलों को मानने की और मिनो-अन तस्लीम करने की, उन फैसलों को बात की जाती है। लेकिन ये फैसले इन्हीं लोगों के खिलाफ जब आते हैं तो उस पर तनकीद की जाती है, उन्हें मुतनासिब बना दिया जाता है। लेकिन अगर फैसला आपका मनपसंद होता है तो उस हवाले से उस फैसले को तस्लीम कर लिया जाता है। लेकिन इस तमाम तर सियासी शो में पिस्ता कौन है? सिर्फ और सिर्फ अवाम। ये वो अवाम है जिन लोगों ने आपको सिलेक्ट करके इन ऐवानों में भेजा, नुमाइंदगी के लिए भेजा कि उनके मसाइल हल होंगे। लेकिन यहाँ पर मसाइल हैं इनके आपस के, मसाइल हैं कुर्सी के, मसाइल हैं इक़्तिदार के। ये जंग हमेशा से इक़्तिदार की और कुर्सी की ही रही और इस जंग के दौरान सिर्फ अवाम पे सी। इमरान खान की अगर बात कर ली जाए तो अगर जिस तरह से उन पर और उनके रहनुमाओं के, जो कि पीटीआई के रहनुमा हैं, उन पर केसेस बनते जा रहे हैं, फॉरेन फंडिंग की बात की जाए, तोशा खाना की बात की जाए, फिर इदारों के खिलाफ उकसाने के हवाले से बात की जाए, बगावत के हवाले से बात की जाए, तो बहुत से ऐसे बयानात सामने आते हैं जो कि मुतनाज़े बयानात हैं, जो कि ऐसे बयानात हैं जो कि आइन और कानून के हवाले से दुरुस्त नहीं समझे जाते। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो फिर लड़ाई वही है कुर्सी की। और अगर देखा जाए कि पंजाब हुकूमत जो कि इस वक्त इस हवाले से बिल्कुल भी पीटीआई का साथ देने में साथ है कि उनकी गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए इमरान खान की, वो इस हवाले से साथ दे रहे हैं कि पीटीआई वाले इस हवाले से उनके साथ खड़े हैं। लेकिन अक्सर ऐसा देखा है कि सूबे और विफाक के दरमियान हमेशा होता है कि मुतनाज़े बयानात सामने आते हैं, ऐसा होता है कि एक दूसरे के खिलाफ स्टैंड लेते हैं। लेकिन फिर भी क्या इस अमल को इसी तरह जारी रखना चाहिए? क्या ये इसी तरह चीज़ें चलनी चाहिए? और इन तमाम तर सूरत हाल के अंदर कौन है जो कि सिर्फ पिसता चला जा रहा है? और अगर देखा जाए मौजूदा सियासी सूरत हाल के अंदर, अगर हम बात करें शहबाज गिल के केस के हवाले से, तो शहबाज गिल की केस के हवाले से पिछले कई दिनों से सिर्फ ये बात हो रही है कि उन्हें खाने को नहीं दिया जा रहा, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि तशद्दुद हो रहा है, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि उनसे झूठा बयान दिलवाने की कोशिश की जा रही है। सिर्फ बात इन बयानात के इर्द गिर्द ही घूमती है। असल बयानिया कहाँ है? ये जो हुक्मरान जो कि इस वक्त इक़्तिदार पे मौजूद हैं या जो इक़्तिदार की जंग लड़ रहे हैं, उनका बयानिया क्या था? उनका बयानिया था जमहूरियत का, उनका बयानिया था मुल्क को इकट्ठा करने का। मुल्क दुश्मनी का बयानिया तो किसी जमात का नहीं था, किसी लीडर का नहीं था, किसी रहनुमा की जानिब से भी नहीं था। तो आखिर इस तरह की चीज़ें क्यों पनपने शुरू हो जाती हैं जब बात सिर्फ सियासी मफादात की या फिर पार्टी मफादात की आती है? जब पार्टी मफादात की बात आती है तो हर पार्टी सिर्फ अपना सोचती है। और अगर इस वक्त इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से बात की जाए तो हुकूमती इत्तेहाद में कुछ जमातें ऐसी हैं जो कि इस हवाले से बिल्कुल भी साथ नहीं दे रही कि इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहिए, क्योंकि उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा तो वो पीटीआई के लिए बेनिफिट होगा और उनके लिए नुकसान होगा। जैसा कि अगर इसी तमाम तर सूरत हाल के हवाले से दूसरा नुक्ता नज़र एक ये भी हो सकता है कि NA 245 जो कि इलेक्शन हुआ, जो कि डॉक्टर आमिर लियाकत की डेथ के बाद जो कि सीट खाली हुई थी, वहाँ पर भी पीटीआई ने वाज़े बर्तरी से वो सीट जीत ली। तो क्या इस सूरत हाल में भी, जो कि इस वक्त इमरान खान के बयानात भी हैं, उनके रहनुमाओं के भी, उनकी पार्टी की जो सिचुएशन है और उसके अलावा ये जो सीट जीती है उनकी तरफ से, उनकी पार्ट से, तो ये क्या ये कहा जा सकता है कि वो जमात अभी भी अवाम में मकबूल है? क्या ये कहा जा सकता है कि क्या वो जमात अभी भी मुल्क को उस राह पर लेकर चल सकती है जिस सिमत में मुल्क को दुरुस्त सिमत में जाना चाहिए, जो कि मुल्क के फ़ायदे के लिए है? चूँकि बात तो हमेशा मुल्क के मफाद की होनी चाहिए ना, बात तो असल मुल्क के मफाद की है, इस अवाम के मफाद की है, पार्टी या एक इंडिविजुअल के मफाद की नहीं है बात। ये लड़ाई तो सिर्फ ये जो जंग लड़ी जाती है, ये जो लड़ाई लड़ी जाती है, ये तो सिर्फ इसलिए है कि इस मुल्क के अवाम और ये मुल्क तरक्की कर सके। लेकिन ये मुल्क दिन ब दिन नीचे जाता जा रहा है। ये इस मुल्क में मईशत का अगर आप हाल देख लें, अगर आप किसी भी इदारे को उठाकर देख लें, तो इस वक्त जो सूरत हाल है
تو وہ بے یقینی کی صورتحال ہے. نہ سیاسی صورتحال اس وقت کسی بھی تسلسل کا شکار ہے, نہ وہاں پر کوئی یقینی صورتحال ہے, کہیں پر بھی ایسی صورتحال نہیں ہے جس کو بہتری کہا جا سکے. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا کہ کیا اس حوالے سے یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو ملک میں اس وقت صورتحال ہے اس پر کیا سچویشن آگے بلڈ اپ ہوتی ہے, کیا اس پر آگے ہماری ملکی معیشت پر کس طرح سے نقصان ہوگا یا فائدہ ہوگا, اور یا پھر اس وقت یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں مختلف حلقہ احباب کے اندر کہ کیا عمران خان گرفتار ہوں گے یا نہیں ہوں گے, اور اگر عمران خان گرفتار ہوں گے تو اس صورت میں کیا سچویشن بنتی ہے ملک کے لیے, ان کی پارٹی کے لیے اور دیگر جماعتوں کے لیے. اسی تمام تر صورتحال پر بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے اسٹوڈیو میں سینئر صحافی تجزیہ نگار اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں انور رضا صاحب. ویلکم ٹو دا شو سر. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر روز ایک نیا سیاسی شو لگایا جاتا ہے. گزشتہ رات آپ نے دیکھا عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے, تو انور صاحب کیا کہیں گے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا عمران خان کی گرفتاری ہوگی, اور اگر ہوگی تو کیسی صورتحال ہو سکتی ہے؟ تھینک یو سو مچ. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی جو الائز پارٹیز ہیں وہ تمام اس معاملے پر متفق نہیں ہے کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے یا نہیں. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے جان بوجھ کر ایک سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے اور پولیٹیکلی ایک موو کی تھی جو کامیاب رہی. انہوں نے عمران خان کو کل گرفتار کرنا ہی نہیں تھا, صرف انہیں ہراس کرنا مقصد تھا اور انہیں خوف زدہ کرنا مقصد تھا. میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ کسی نہ کسی حد تک اس معاملے پہ کامیاب ہو گئے ہیں, کیونکہ اب عمران خان صاحب نے عدالت سے رجوع کیا ہے. 3 روز کی حفاظتی ضمانت عدالت نے ایکسیپٹ کی ہے. 3 روز کے بعد جب وہ عدالت میں دوبارہ پیش ہوں گے تو ممکن ہے کہ ان کی جو ضمانت ہے وہ منظور نہ کی جائے, تو اس وقت ممکن ہے کہ انہیں اریسٹ کیا جائے اور یہ آرگومنٹ دیا جائے کہ حکومت نے تو عدالتی احکامات پر عمل درآمد کیا ہے. چونکہ توہین عدالت کا کیس بھی صبح سے شروع ہو رہا ہے عمران خان صاحب کے خلاف, اور بغاوت کا مقدمہ بھی ان پر دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیا گیا ہے. اس مقدمے میں عمران خان کو اس وقت گرفتار کیا جائے گا جب عدالت سے ان کی ضمانت نامنظور ہوگی. کیونکہ اس حوالے سے معاملہ جو ہے شہباز شریف نے آصف علی زرداری صاحب سے بھی بات کی, مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی بات کی. آصف علی زرداری صاحب کا جو موقف ہے اس حوالے سے بالکل ڈیفرنٹ ہے. ان کا کہنا ہے کہ عمران خان صاحب کو اریسٹ نہ کیا جائے, کیونکہ اگر انہیں اریسٹ کیا گیا ایک تو ان کے جو فالورز اور ان کے ووٹرز ہیں ان کے ساتھ مزید انٹیکٹ ہونے کے ساتھ ساتھ بڑھیں گے بھی اور وہ پھر ہیرو بنیں گے. اور دوسرا مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کی جماعت کا یہ موقف ہے کہ ہمیں آئین اور قانون کے تحت عمران خان کو بالکل ذرا سپیئر نہیں کرنا چاہیے اور انہیں گرفتار کرنا چاہیے. خیر اس معاملے پر جو ڈویژن ہے اتحادی جماعتوں کے درمیان وہ اپنی جگہ پر موجود ہے. شہباز شریف نے اس حوالے سے تمام جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان سے گفتگو بھی کی ہے اور انہیں تمام صورتحال سے آگاہ کیا ہے. میں سمجھتا ہوں جو حکومت کی پالیسی ہے اب تک کی کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو خوفزدہ کیا ہے, جس کی وجہ سے عمران خان صاحب آج عدالت گئے ہیں, اور عدالت کے بعد جب انہیں 3 روز کی بیل ملی. خوفزدہ کرنے کی بات تو اپنی جگہ, لیکن یہ جو مقدمہ درج کیا گیا ہے 780A کے تحت انسداد دہشت گردی کی عدالت میں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا کسی سیاسی لیڈر پر ایسا مقدمہ درج ہونا چاہیے؟ دیکھیے ماضی میں بھی انتقامی کارروائیاں ہوتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے یہ بالکل نہیں کیا جانا چاہیے, چونکہ ایک ملک کے وزیر اعظم اور پھر آپ ان پر دہشت گردی کا مقدمہ درج کریں. انفارچونیٹلی ہماری جو سیاست ہے اس کی کوئی ماضی میں ان کی اچھی کوئی مثال ہمارے سامنے روایات نہیں آئیں. ماضی میں بھی سیاسی انتقام کا اپنے حریفوں کو نشانہ بنایا جاتا رہا, اور انفارچونیٹلی اب بھی ایسا ہی کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو بھی سیاسی انتقام کا بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور دوسری بات آپ اس پر غور کیجئے کہ عمران خان صاحب اپنی گفتگو میں اداروں کو بھی ملائن کرتے ہیں اور وہ اپنی گفتگو میں اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ شاید اس سے یہ تاثر لیا جاتا ہے. بالکل اس بات پر تو حکومت حق بجانب ہے کہ وہ یہ تاثر لے, کیونکہ عمران خان صاحب ان کے سیاسی مخالف ہیں کہ آپ اداروں میں بغاوت کی بات کر رہے ہیں, آپ اداروں میں تقسیم کی بات کر رہے ہیں, اس لیے ان پر یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے. ایک تو کہ وہ اداروں سے متعلق اپنی گفتگو میں کچھ احتیاط برتیں, کیونکہ اپنی گفتگو کی وجہ سے بھی عمران خان صاحب اگر بیانات کی بات کی جائے تو عمران خان کا تو ہمیشہ بیانات جارحانہ رہے, ان کی جانب سے تو کبھی بھی ایسے کوئی سافٹ سپوکن نہیں رہے, وہ تو ہمیشہ جارحانہ انداز میں بات کرتے ہیں, ان کے بیانات تو ہمیشہ اسی طرح سے سامنے آتے رہے. بالکل, جب کسی طاقتور
طبقے کو یا ادارے کو کسی پولیٹیشین کی ضرورت ہوتی ہے تو پھر اسے کوشن بھی دیا جاتا ہے. تو عمران خان نے ماضی میں بہت سخت باتیں کی, سول نافرمانی کی بات کی, پاکستان ٹیلی ویژن پر حملے کا مقدمہ ان پر تھا, اور بہت ساری ایسی مثالیں موجود ہیں. لیکن اس وقت شاید سیاست میں ان کی ضرورت تھی, اس لیے وہ چیزوں کو ایک سائڈ پر رکھا گیا جو کہ نہیں رکھا جانا چاہیے تھا. تو اس لیے ان کو ایک سائڈ پر رکھ کر ان کو اقتدار میں لایا گیا. جب وہ اقتدار میں آ گئے تو اس وقت بھی بہت ساری چیزوں کو ٹالریٹ کیا گیا. لیکن اب چونکہ ان کی پوزیشن وہ نہیں جو اس وقت جب ان کے پاس اقتدار تھا, اب وہ اپوزیشن میں ہیں اور ان کے خلاف 11 اتحاد ہے حکومت میں, اتحادی جماعتیں موجود ہیں. انور رضا صاحب, اگر اپوزیشن کی بات کی جائے کہ عمران خان اب اپوزیشن میں ہیں, تو ہمیشہ سے کبھی بھی ایسا نہیں لگا کہ عمران خان اپوزیشن میں بیٹھنا چاہ رہے ہیں. وہ تو ہمیشہ مین سیٹ پر بیٹھنا چاہتے ہیں, ہمیشہ اقتدار کی بات کرتے ہیں, کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ اگر ایک جماعت اقتدار میں آتی ہے تو اپنی باری کا انتظار کرتی ہے. اپوزیشن میں بیٹھ کر سیاست کی جاتی ہے, نہ کہ مقابلے بازی اس طرح سے کی جاتی ہے کہ ایک جنگ کا یا کسی لڑائی کا سما پیدا ہو جائے. تو اچھا انور رضا صاحب, اگر یہ بات کی جائے کہ پارلیمانی پارٹی میں آج فیصلہ کیا گیا اجلاس میں پی ٹی آئی کی جانب سے کہ گرفتاری کی کسی صورت گرفتاری نہیں دی جائے گی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس گرفتاری کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ آلدو اگر دیکھا جائے تو پنجاب حکومت بھی اسی چیز کی حامی ہے. دیکھیے, اگر تو عدالت سے ان کی ضمانت نامنظور ہوتی ہے 3 روز بعد, اس کے بعد تو پھر حکومت کی جو پوزیشن ہوگی بڑی سٹرانگ ہوگی, اور وہ ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کو گرفتار بھی کر سکتے ہیں. اور ان کا یہ آرگومنٹ اس وقت یہ ہوگا کیونکہ عدالت نے ان کی بیل نہیں لی اور ان پر دہشت گردی کی دفعات کا مقدمہ درج ہے, اس لیے انہیں اریسٹ کیا جا سکتا ہے. تو اس وقت اگر یہ ضمانت نامنظور ہوتی ہے تو حکومت کی پوزیشن بہت مضبوط ہوگی. دوسری بات, پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو گرفتار نہیں ہونے دیا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر عدالت ان کی ضمانت کو نامنظور کرتی ہے تو حکومت انہیں ڈیفینیٹلی گرفتار کرے گی, اور اگر اس معاملے پر رخنہ ڈالنے کی کوشش کی گئی تو کار سرکار کی مدعیت میں کار سرکار میں مداخلت کے مقدمات درج ہوں گے پی ٹی آئی کی مین لیڈرشپ پر. اب تصادم کی کیفیت اس وقت ہوگی کہ جب اگر عدالت ان کی ضمانت کو مزید ایکسٹینڈ کرتی ہے تو حکومت ان کو ڈیفینیٹلی گرفتار نہیں کرے گی, کیونکہ حکومت نے بال جو ہے وہ عدالت کے کورٹ میں پھینک دی ہے اور معاملہ عدالت کی طرف چلا گیا ہے. اس وقت حکومت کے پاس یہ سٹرانگ آرگومنٹ ہوگا کہ عدالت نے ان کی بیل کو ریجیکٹ کیا ہے, جس کی بنیاد پر ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے, اور اگر ان کی گرفتاری میں کسی نے بھی رکاوٹ ڈالی تو اس پر قانون حرکت میں آئے گا. اور ڈیفینیٹلی صورتحال پہ پنجاب حکومت بھی تو عمران خان کے ساتھ ہے نا. اگر دیکھا جائے تو چودھری پرویز الہی, جن کی ملاقات بھی ہوئی عمران خان سے آج, ان کی جانب سے یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ وہ ایک واضح رکاوٹ ہوں گے عمران خان کی گرفتاری میں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر حکومتی اتحاد کی بھی بات کی جائے تو وہاں پر بھی کچھ ایسے حامی موجود ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی گرفتاری نہ ہو, کیونکہ اس سے ان کا یہ سمجھنا ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ اس سے پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا. دیکھیے, پاکستان تحریک انصاف کا اب عمران خان پر جو مقدمہ ہے وہ آئی سی ٹی کیپٹل ٹیریٹری میں درج ہوا ہے. اس میں پنجاب کا اگر دیکھا جائے تو پنجاب کی قانونی حیثیت کوئی نہیں ہوگی. فیڈرل ٹیریٹری میں یہ مقدمہ درج ہوا ہے اور وفاقی پولیس ہی اس مقدمے کے تحت عمران خان صاحب کو گرفتار کر بھی سکتی ہے. اس میں پنجاب کا اس طرح قانونی کوئی رول نہیں ہوگا, اور نہ ہی پرویز الہی صاحب جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے اس وقت, وہ قانونی حیثیت میں کسی طرح عمران خان صاحب کی گرفتاری کو میں رکاوٹ ڈال سکتے ہیں. البتہ یہ ممکن ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے چونکہ اتحادی ہیں, اوبلائج بھی ہیں, اور وہ ایک جتھے کی صورت میں ایک پروٹیسٹ کرے بنی گالہ کے باہر یا وہاں پر عدالت کے باہر ایک ہجوم کو لے کے آ جائے. یہ تو بات سمجھ آتی ہے ایک حد تک. دوسری بات آپ نے گرفتاری کی کہ اگر اس میں جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ کوئی عمران خان کی محبت میں ان کو گرفتار نہ کرنے کا مشورہ نہیں دے رہی, بلکہ وہ اس سے یہ تاثر دے رہی ہیں, اور ان کا یہ اپنا ایک آرگومنٹ ہے کہ اگر ہم نے عمران خان کو اریسٹ کیا اس وقت جبکہ مقدمہ درج کر لیا ہے تو ڈیفینیٹلی ان کے جو فالورز ہیں, نوجوان جو ان کے فالورز اور ووٹرز ہیں, وہ باہر نکلیں گے, سوشل میڈیا پر ایک ہنگامہ برپا ہوگا اور اس سے عمران خان کو پولیٹیکلی فائدہ حاصل ہوگا. لیکن اگر میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں, اگر عدالت نے ان کی ضمانت کو ریجیکٹ کیا تو پھر حکومت کے پاس یہ جواز ہوگا کہ وہ ان کو اریسٹ کرے, اور ڈیفینیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کو اریسٹ بھی کریں گے. اس سے انہیں سیاسی طور پر فائدہ حاصل ہوگا کہ ہم نے آئین اور قانون کی پاسداری کی ہے اور ہم نے عمران خان کو عدالت کی ضمانت منظور نہ ہونے پر گرفتار کیا ہے. البتہ اگر آپ بات کریں فواد چودھری, اسد عمر, شاہ محمود قریشی اور باقی جو خٹک صاحب ہے اور باقی جو ان کی میل لیڈرشپ ہے,
ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم عمران خان کو گرفتار نہیں ہونے دیں گے کیونکہ ہماری پنجاب میں گورنمنٹ ہے, ہماری KPK میں گورنمنٹ ہے, آزاد کشمیر میں ہماری حکومت ہے, ہم اسلام آباد کو چوک کر سکتے ہیں. تو اگر اس طرح کی بغاوت کی بات کی گئی اسلام آباد یہ کو تو بار بار کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری نہیں ہونے دی جائے گی, اور پھر جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا کہ پنجاب حکومت بھی اس حوالے سے کچھ نہیں کر پائے گی اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے عدالت کی جانب سے وہ اپنی ان کو گرفتار کرنے کا. تو مجھے یہ بتائیے گا, جیسا کہ ابھی ایک لارجر بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے اور کارروائی کا فیصلہ کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے کہ جو ایک ایڈیشنل سیشن جج تھیں زیبا چودھری, جن کا نام لے کر عمران خان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی, تو اس تمام تر صورتحال کو, اس پیش رفت کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, عمران خان صاحب کے خلاف بالکل صبح جو ہے وہ لارجر بینچ تشکیل کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا, جو عمران خان صاحب کے خلاف توہین عدالت کے کیس کی سماعت کرے گا. زیبا چودھری صاحبہ کو جو دھمکیاں دی گئیں اور جو ان کے متعلق گفتگو کی گئی, اس متعلق یہ توہین عدالت کا کیس کی سماعت ہوگی. عمران خان صاحب جب اپنی گفتگو کرتے ہیں تو شاید انہیں وہ اس حد تک جذباتی ہو جاتے ہیں یا انہیں غصہ ہے اسٹیبلشمنٹ پہ یا ان پولیٹیکل پارٹیز پر اور ان اداروں پر بھی, وہ کھل کر بات کرتے ہیں. آپ کھل کر بات ضرور کیجئے, لیکن اگر آپ پولیس کو یا ججز کو, عدلیہ کو دھمکیاں دیں گے تو ڈیفینیٹلی قانون حرکت میں آئے گا, کیونکہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب اس طرح کی غلطیاں کریں, وہ اسٹیبلشمنٹ سے محاذرہ کریں, وہ اداروں کو ملائن کریں, اداروں کو دھمکیاں دیں. پولیس بھی اس لیے حرکت میں آئی ہے اور اسی طرح عدلیہ نے بھی اس بات کو محسوس کیا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو گفتگو ہے وہ بالکل وہ اداروں کے جو ہیڈز ہیں, جو اداروں میں کام کرنے والے لوگ ہیں, ان کی کام میں, ان کے فراز منصبی میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف ہے. اور یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ کے حق میں اگر کوئی فیصلہ آئے تو آپ اس کو مٹھائیاں بھی بانٹیں, اور اگر آپ کے خلاف کوئی فیصلہ آئے یا ادارے آپ کے خلاف کوئی بات کرے, کوئی آرگومنٹ کرے, تو اس پر آپ اداروں کو دھمکیاں دینا شروع کریں. چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت زیبا جو صورتحال ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. اب عمران خان صاحب اقتدار میں نہیں, وہ وزیر اعظم نہیں, اب وہ اپوزیشن میں ہیں, اور اپوزیشن میں انہوں نے بدقسمتی سے تمام اداروں کے ساتھ لڑائی لے رکھی ہے. اس لڑائی کا نتیجہ کیا ہے کہ اب تمام ادارے جو انور رضا صاحب, آپ کو کیا اس تمام تر صورتحال میں یہ نہیں لگتا کہ عمران خان جو کہ اس وقت اپوزیشن میں ہے لیکن وہ اپنے آپ کو اپوزیشن میں سمجھ نہیں رہے, انہیں لگتا ہے کہ وہ اس وقت بھی اقتدار میں ہے, ان کا پلڑا اس وقت بھی بھاری ہے, انہیں لگتا ہے کہ وہ جو بھی بیانات دیں یا جو بھی ان کے ایکٹس ہوں ان کو اسی طرح سے مانا جائے, ان پر عمل کیا جائے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ اس وقت عمران خان اس طرح کی صورتحال میں ہے یا اس طرح کی ان کی سوچ ہے؟ دیکھیے, عمران خان صاحب جب پنجاب میں ضمنی انتخابات نہیں ہوئے تھے تو اس وقت ان کا مورال کچھ اور تھا, لیکن جب پنجاب میں ضمنی انتخابات کے بعد پنجاب کی حکومت ان کے ہاتھ میں آئی تو وہ ان کا بیانیہ یکسر تبدیل ہو گیا. وہ کنفیوز نظر آتے ہیں, کبھی تو وہ اسٹیبلشمنٹ سے گلہ شکوہ کرتے نظر آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آپ کو چوروں کو روکنا چاہیے تھا, اور دوسرے دن وہ یہ بیان دیتے ہیں کہ آپ اس رجیم چینج میں اس سازش کا حصہ ہیں. تو ان کے بیانیے میں خود وہ کنفیوز نظر آتے ہیں, ایک روز کچھ ان کا سٹیٹمنٹ اور ہوتا ہے, دوسرے روز کچھ ہوتا ہے. اس کی بھی وجہ زیبا یہ ہے کہ ان اسٹیبلشمنٹ اور اب عمران خان کے درمیان اب بھی مفاہمت کی باتیں کی جا رہی ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو دونوں جانب قابل قبول ہیں اور وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کر رہے ہیں. یہ تو بات رہی ان کے بیانیے کی. دوسری, عمران خان صاحب اس لیے اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں کہ شاید انہیں اب بھی یہ امید ہے کہ ان کے ساتھ عوام کی ایک بڑی طاقت ان کے ساتھ موجود ہے, جو نوجوان نسل ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. شاید عوام کی طاقت سے ایک مرتبہ پھر وہ دوبارہ اقتدار میں آئیں گے. آپ نے دیکھا کہ جس طرح تمام تر مخالفت, تمام تر لڑائی کے باوجود بھی عمران خان صاحب ضمنی انتخابات میں کامیابی حاصل کرتے جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کا مورال جو ہے وہ ہائی ہے. اچھا انور صاحب, اگر ہم دیکھیں کہ آج کل ابھی اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس میں عمران خان کی جو مقبولیت ہے اس میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کیا اس کی وجہ ان کے یوں بلنٹ انداز ان کا بولنا یا پھر ان کی جارحانہ سیاست کہ وہ کچھ بھی بول دیتے ہیں, کچھ بھی بولنے سے وہ گریز نہیں کرتے, وہ دیکھتے نہیں ہیں کہ انہیں کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا, کیونکہ ہمیشہ ان کا بیان آپ دیکھتے آئے کہ جارحانہ انداز سے وہ بولتے چلے جا رہے ہیں؟ دیکھیے, عمران خان صاحب کو تو یہ پتہ ہے کہ جو ان کے فالورز ہیں, جو ان کے ووٹر ہیں, ان میں زیادہ تعداد نوجوانوں کی, پڑھے لکھے لوگوں کی ہے. اس وجہ سے وہ زیادہ
जज्बाती हो जाते हैं और ब्लंटली ज़रा गुफ्तगू करते हैं, जो बातें नहीं भी उन्हें एज ए प्राइम मिनिस्टर, साबिक प्राइम मिनिस्टर रहने के बावजूद भी जो उन्हें बातें स्टेट सीक्रेट होते हैं, नहीं करनी चाहिए, वो भी वो पब्लिकली करते हैं। उनको ये बिल्कुल जोम है, उनको ये एतमाद है कि अवाम की ताकत से वो दोबारा इक़्तिदार में आ सकते हैं। और एक बात ज़िबा कि उनके जो वोटर्स हैं वो इंटैक्ट हैं। इमरान खान साहब जो भी कहेंगे वो बिल्कुल आंखें बंद कर ब्लाइंडली उन पर एतकाद करते हैं, एतमाद करते हैं। आपने देखा, मैं हमेशा ये बात करता हूँ कि इमरान खान साहब 1 घंटे के नोटिस पे भी एक बड़ा जलसा कर सकते हैं। रात आपने देखा कि बनी गाला के बाहर एक अवाम की बड़ी तादाद मौजूद थी, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सुबह तक मौजूद रहे। मकसद यही था कि इमरान खान साहब को पता है कि लोगों की एक बड़ी तादाद उनके साथ मौजूद है, इसी वजह से वो इदारों को और जो हुकूमत है उनको शायद ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं कि आपको मेरी बात सुनना पड़ेगी। लेकिन ऐसा नहीं होता। सियासत में आपको मुफाहमत का रास्ता भी इख्तियार करना पड़ता है। टकराव और लड़ाई की जो सूरत हाल है, हमने माजी में भी देखा कि बहुत 2/3 अक्सरियत लेने वाले वज़ीर आज़म भी घुटने टेकने पड़े उन्हें इस्टेब्लिशमेंट के सामने। और इमरान खान साहब को भी ये बात समझना होगी कि ठीक है वो अपना जारहाना रवैया रखें, लेकिन उन्हें कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पर किसी न किसी को स्पेस देना पड़ेगा। अगर उन्होंने सियासी जमातों के साथ साथ इदारों को भी स्पेस ना दिया तो मैं नहीं समझता कि वो आगे बढ़ पाएंगे। मुझे ये भी लगता है, मेरी ये कोई हतमी राय नहीं, मैं एक अपनी ज़ाती तौर पर जो पॉलिटिकल एनालिसिस कर सकता हूँ कि शायद तोशा खाना में या फॉरेन फंडिंग केस में मुमकिन है आइंदा आने वाले दिनों में इमरान खान साहब के खिलाफ सख्त फैसला हो। इसी वजह से फवाद चौधरी ने कहा है कि 10 सितंबर को यह हुकूमत नहीं रहेगी। शायद उन्हें यह अंदाजा है कि उनके खिलाफ, उनके लीडर के खिलाफ कोई फैसला आएगा। बहुत अरसे से की जा रही हैं, क्योंकि ये तो इक़्तिदार की दौड़ है, इक़्तिदार की रेस है, कुर्सी की जंग है। और अब चूंकि इमरान खान इस वक्त जिस सिचुएशन और इस वक्त हुकूमत जिस सिचुएशन में है, इस तमाम तर सूरत हाल पे मजीद आगे क्या हो सकता है, किस तरह की सूरत हाल बिल्डअप हो सकती है, हुकूमत के लिए बेहतर हो सकता है या फिर अपोजिशन में बैठे इमरान खान के लिए, इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर से शो में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। बात हो रही थी हमारे मुल्क में चल रही सियासी सूरत हाल पर। हर रोज़ एक नया तमाशा लगाया जाता है, हर रोज़ एक नई कहानी सामने आती है, हर रोज़ नए बयानिए सामने आते हैं। लेकिन उन बयानियों की पासदारी कौन कितनी करता है और उन बयानियों से कितना यू टर्न लेता है, इसी पर हम डिस्कशन कर रहे थे। और हमें अभी ज्वाइन किया है सूबाई वज़ीर सिंध नवाब तैमूर तालपुर साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। और हमारे साथ इस शो में अनवर रज़ा सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार भी मौजूद हैं, जो कि अपना तज्ज़िया दे रहे थे, अपनी आरा दे रहे थे हमें मुख्तलिफ बातों पर, मुख्तलिफ इशूज़ पर। हम बात कर रहे थे सर इस हवाले से, इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से बात हो रही थी, उनकी गिरफ्तारी के हवाले से, जो कि गुज़श्ता रात उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश की गई और आज उनकी जानिब से 3 रोज़ा राहदारी ज़मानत भी ले ली गई है और उन पर मुकदमा दर्ज है दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत। और दूसरी साइड पर अगर देखा जाए तो कराची में तहरीक इंसाफ ने एक बड़े मार्जिन से NA 245 की सीट भी जीती है। तो इस तमाम तर सूरत हाल में तैमूर साहब आप क्या देखते हैं कि इमरान खान जो कि इस वक्त गिरफ्तारी के लिए जिनकी कोशिश की जा रही है और इस वक्त वो ज़मानत पर हैं 3 दिन के लिए, आप क्या समझते हैं कि क्या उनकी गिरफ्तारी हो सकती है और अगर होगी तो किस तरह की सूरत हाल होगी? ऑल्दो आपकी जमात की जानिब से इस वक्त आसिफ अली जरदारी की जानिब से ये भी इतलात सामने आ रही हैं कि वो इस फेवर में नहीं है कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं ये क्लेरिफाई करता जाऊं कि ये मिस कोट किया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को कि वो इस गिरफ्तारी के खिलाफ है। हम समझते हैं कि जो भी शख्स कानून को अपने हाथ में लेगा, जो भी शख्स, जो भी जमात इस मुल्क को बगावत की तरफ लेके जाएगी, एक ऐसा शख्स जो कहेगा कि हम वो हाल कर देंगे पाकिस्तान का जो श्रीलंका का है, तो मेरे ख्याल से उसको 5 मिनट भी नहीं रहना चाहिए सलाखों से बाहर। तो ये जो मैंने क्लियर कर दिया कि जो एक मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई गई थी आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से कि वो इस अरेस्ट में इंटरेस्टेड नहीं है, हम कानून चाहते हैं कि अपना कोर्स दें। दूसरी बात ये भी मैं क्लियर करता चलूँ कि इमरान खान नियाजी को अभी तक गिरफ्तार करने की कोई भी कोशिश नहीं की गई। हाँ, ये ज़रूर मैं समझता हूँ कि अहकामात IG को दिए गए हैं लॉ डिपार्टमेंट की तरफ से कि उन पर क्योंकि एक एंटी टेररिस्ट एक्ट की FIR कट चुकी है, तो ये कानूनी हिसाब से उनको गिरफ्तारी उनकी लेनी होगी। तो कोई जल्दी नहीं है, कोई इमरजेंसी नहीं है।
पुलिस अपना काम कर रही थी, उनको जो तैमूर पेपर साहब, वर्क वगैरह तैमूर साहब, कंप्लीट करना होता है वो हो रहा था। तैमूर साहब ये फरमाइएगा कि क्या माजी में भी हमने देखा कि इंतकामी कार्रवाइयाँ की गई, क्या ये मुनासिब है कि किसी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पर दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया जा सके? क्योंकि मैं समझता हूँ कि आइंदा फिर मुस्तकबिल में भी इसी मिसाल को लेकर आइंदा जो सियासत में आएगा या वो हुकूमत से हटकर अपोजिशन में आएगा तो उसके खिलाफ भी इस तरह के मुकदमात कायम किए जाएंगे। इस तरह क्या सियासी माहौल बेहतर होगा या मज़ीद इससे खराबी पैदा होगी? मैं समझता हूँ अभी सियासी माहौल को बचाने की, समझाने की, इन चीज़ों को देखने का वक्त नहीं है। ये अपने मुल्क को बचाने का वक्त है। ये अपने मुल्क को उन साजिशों से बचाने का वक्त है जिनमें इमरान नियाजी अपनी सीट बचाने के लिए उसको डाल रहा है। अगले पुराने प्राइम मिनिस्टर्स की बात करेंगे तो बेनज़ीर साहबा ने बड़ा अपना ज़िंदगी का वक्त जेल में काटा, सदर आसिफ अली ज़रदारी ने बहुत अपना वक्त जेल में काटा और सर ऊंचा करके, गर्दन सीधी करके और छाती निकाल के गुजारा। इनकी तरह नहीं कि कभी पेट खराब का बहाना तो कभी इनके सर में दर्द हो जाता है तो इनकी टांगें कांपना शुरू हो जाती हैं। ये पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स होता है। जो सियासत कर रहा है वो चीज जहन में रखे। तैमूर साहब, आप क्या ये नहीं समझते, मेरे जहन में एक क्वेश्चन आया कि इमरान खान साहब डेलिब्रेटली ये सियासत सब कुछ इस तरह की कर रहे हैं कि ताकि ना तो उनका मकसद सिर्फ ये, मुझे जो दिखाई देता है कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, JUI के हाथ में कुछ ना आए और शायद वो ऐसा मौका प्रोवाइड कर रहे हैं कि शायद फिर आप सब लोगों के हाथ में कुछ भी बाकी ना रहे। क्या समझते हैं आप कि ये सारी सूरत उस तरफ लेके जा रहे हैं खान साहब? नहीं जी, ऐसे नहीं है। जितना इमरान नियाजी जेल से डरता है, जितना जेल का सुन के उनका रंग पीला पड़ जाता है, तो ऐसे नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ उनका माइंड एक ही चीज पर बचा हुआ है और खड़ा हुआ है कि इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर दो, पर मुझे मजबूर हो के मुझे जो है ब्लैकमेल हो के ये प्राइम मिनिस्टर की सीट एक बार फिर वापस मिल जाए। तो इस मुल्क की बेहतरी इसी में है कि एक ऐसे शख्स को जो अपना ज़हनी तवाज़ुन हो बैठा है उसे लोगों से दूर किया जाए और उसके साथ कानून हरकत में आके एक्शन ले। जो कानून कहता है, जो हमने लॉ में पढ़ा है, जो देखा है, वही इन पर हमने। तैमूर साहब, अगर बात की जाए लोगों से दूर करने की तो आप ये देख सकते हैं कि इमरान खान की मकबूलियत में तो डे बाई डे इजाफा होता जा रहा है। अगर आप कल रात की सिचुएशन देखें तब भी बनीगाला के बाहर बहुत कारकुन मौजूद थे और उसके अलावा लाहौर लिबर्टी चौक पे, मतलब मुल्क में किसी भी जगह कारकुनान की तादाद में इजाफा होता जा रहा है, PTI की मकबूलियत में इजाफा होता जा रहा है। आप नहीं समझ रहे कि इमरान खान जिस अंदाज में सियासत कर रहे हैं ये सिर्फ उसी वजह से है? नहीं, मैं नहीं समझता। मैंने तो बड़े गौर से और बड़ा क्लोजली देखे थे वो सारे जो इमरान नियाजी के कल हुए थे प्रोटेस्ट या उसको जो लोग बचाने आए थे, और फिर मैंने उन्हें कंपेयर किया कि जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को अरेस्ट करने के लिए कोई आता था, कोई ऐसी होती, तो इससे 10 गुना ज़्यादा बड़ा मॉब इकट्ठा होता था। तो दिस वॉज नो बिग मॉब। ये 500,000 लोग कोई बड़ी बात नहीं होती कहीं भी जमा करना। और हुकूमत ये ताकत रखती है, ये समझ रखती है और वो तरीक़ेकार आते हैं कि इन मॉब्स को कैसे डिस्पर्स किया जाता है और कैसे समझाया जाता है। तैमूर साहब, इसी सारी सूरत हाल को अगर देखते हुए NA 245 की बात की जाए तो उसमें PTI को वाज़े बरतरी हासिल है और आप देख लें कि जो उम्मीदवार जिसे PDM इत्तेहाद की हिमायत हासिल थी वो उस मार्जिन से पीछे रह गया और PTI ने वाज़े बरतरी हासिल की। आप नहीं समझते कि उनकी मकबूलियत में इजाफा हो रहा है और ये बाकी तमाम जमातों के लिए लम्हा फिक्रिया है? ये जो सीट है NA 245, ये सीट पहले से PTI की सीट थी। यहाँ पर PTI के कारकुन पहले से ज़्यादा मेजॉरिटी में थे और उन्हें पहले भी इलेक्शन जीती थी। प्लस आपको ये चीज़ ज़रूर जहन में रखनी चाहिए कि जो कैंडिडेट जिसकी डेथ हो गई, जो पहले इस सीट पे था, वो एक लोगों का पसंद की शख्सियत थी, लोग उसे उनकी इज्जत करते थे, उनसे प्यार करते थे। तो ये मैं समझता हूँ कि एक्सपेक्टेड था। हमें पता था कि ये जो PTI की सीट है ये PTI के पास ही रहेगी, जिसकी वजह से आपने देखा पीपल्स पार्टी को आपने कहीं भी एक्टिवली काम करते हुए। सर, अगर पसंद की ही बात की जाए तो इसी तरह तो फिर इमरान खान की पसंदीदगी में तो दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। आप देखें उनकी मकबूलियत तो बढ़ती जा रही है। ये तो फिर अगर आगे बल्दियाती इंतखाबात जो कि होने जा रहे हैं कराची में, अगर उस हवाले से भी देखा जाए, जो कि अभी अगर हम जिस तरह से आपने कहा कि NA 245 पहले PTI की थी तो अब PTI जीत गई क्योंकि वहाँ पर लोगों के सेंटीमेंट्स जुड़े होते हैं। इसी तरह अगर आगे बल्दियाती इंतखाबात भी आने तो उसमें सूरत हाल फिर मुश्किल नहीं हो जाएगी? नहीं, मैं समझता हूँ कि आपके सामने बड़ा एक वाज़े एग्जाम्पल है। अभी जो लोकल बॉडी इलेक्शंस सिंध में हुई थी, सिंध के अलग अलग अजला में
اس الیکشن میں جس طرح سے مار کھائی ہے پاکستان تحریک انصاف نے، وہ مثالی مار ہے. یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عمر کوٹ کے علاقے میں ہماری جو ہے یو سیز بنا مقابلے ہوئی ہیں. پورے سندھ میں جو ہے ان کے پاس کینڈیڈیٹس نہیں تھے پی ٹی آئی پاس کھڑے ہونے کے لیے. ہاں آف کورس میں آپ سے اس بات پہ ایگری کرتا ہوں کہ یہ شہر کے کچھ علاقے ہیں، کچھ شہری علاقوں میں ان کی برتری ہے، وہ برتری قائم رہے گی، اور وہ شاید 5% یا 10% سیٹ سے زیادہ اٹھانے میں کامیاب نہیں ہوں گے. تیمور صاحب مجھے بتائیے کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے سندھ میں، اور آپ NA 245 جس طرح آپ نے کہا کہ PTI کی سیٹ تھی وہ جیت گئے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ برسر اقتدار حکومت کو یہ دھچکا ہوتا ہے اور ضمنی انتخابات بھی اس پر اثر انداز ہوں گے، اور پاکستان تحریک انصاف ایک بلیم لگاتی ہے چیف الیکشن کمشنر پر، تو آپ سمجھتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کی موجودگی میں یہ صاف شفاف ضمنی انتخاب ہوا ہے؟ اور اگر ہوا ہے تو پھر آپ لوگوں کو کیا چیف الیکشن کمشنر کی اس کاوش کو نہیں سراہنا چاہیے؟ چونکہ عمران خان تو انہیں مانتے نہیں اور وہ کہتے ہیں کہ بالکل وہ بددیانتی پر مبنی انتخابات کروا رہے ہیں اب بھی، تو کیا آپ کو چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے کوئی بات کرنی چاہیے تاکہ انہیں بھی پتہ چلے کہ جو حکمران اتحاد ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہے؟ دیکھیے جی، عمران خان کی تو بات کر کے آپ کو بتاؤں وہ تو مینٹلی ڈیریل ہو چکے ہیں. باقی جہاں تک بات ہے الیکشن کی، تو میں سمجھتا ہوں ایسے صاف اور شفاف الیکشن پاکستان کی ہسٹری میں شاید نہیں ہوئے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پاسٹ میں جب بھی حکومت جو ہوتی تھی الیکشن کراتی تھی تو جو بھی گورنمنٹ پاور میں تھی وہی جیت کے آتی تھی، اور وہ طریقے کار بڑے آسان ہیں. اگر مجھے ہی حکم مل جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشنیں بیٹھے بیٹھے بالکل ایسا ہی ہے کہ جو اس ملک میں ہمیشہ اقتدار میں آیا اس نے یہ سوچا کہ اس ملک کو کیسے لے کے چلا جائے، اس ملک کی بہتری، اس ملک کی عوام کی بہتری یہ کس نے سوچنی ہے، ان کی بہتری کے لیے کس نے فیصلہ کرنا ہے، یہ ہم سب نے سوچنا ہے، کیونکہ ہم نے ان نمائندوں کو منتخب کر کے ایوانوں میں بھیجا ہے. تیمور تارپور ہمارے ساتھ موجود تھے، انور رضا ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ سب کا شریک گفتگو تھے، آپ نے اس تمام تر صورتحال پر گفتگو کی. کل پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.